کا پہچان گیا, یار یہ تو اپنا بندہ ہے, یہ ہے گلخانہ. او کنا زگلخانیم گلخانہ, تمہارا ادھر کیسا ہوا آنا؟ وہ شیر صاحب نے میرے کو فون کیا تھا یار, عید کا واسطے کو بکرا بکرا چاہیے. وہ اتنی دیر سے تم کدھر مرا ہوا تھا, کیوں نہیں آیا ادھر؟ وہ یار ہم گدھے کا چکر میں پڑا ہوا تھا, گدا بے ہوش ہو گیا تھا. ادھر بھی تو ایک گدا تھا, ایک گدا ہمارے پاس ادھر بھی ہے. وہ ہم نے شیر صاحب کو بولا بکروں کا تصویریں لے کے آئے گی اور آپ کو پسند کرائے گی. یار اپنا خان صاحب تمہارے پاس میرے ایک بات یاد ہے, نسوار تو کھاتے ہیں آپ؟ اور کیا نا, نسوار میں میں نے ایک اشتہار بنایا ہے. سناؤ سناؤ. ایک ہی چٹکی نسوار کی جان بنائے پٹھان کی, چستی لائے سستی بگائے, ایک ہی چٹکی نسوار کی, نسوار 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 کھاؤ, خود کھاؤ, چھوٹے بچوں کو کھلاؤ, اور تو کی پوش دور رکھو. وہ نسوار جنت کا میوہ ہے, بچوں کو کہنا منع کر دیا. خان آباد بچوں کو تم کس چکر میں ڈال رہے؟ میرے ڈیرے پہ آؤ. تم کیا اپنا بہن کا رشتہ دے گی میرے؟ میں تجھ سے بکری منگاؤں بکری؟ اور تیرے کو بکری کا کیا ضرورت ہے؟ کیوں تم خود بکری کا موافق ہے؟ دیکھو رفیق اس کے منہ نہیں لگ بھائی, ذرا ابے یہ پٹھان آدمی ہے, سکھوں کی رات کے 12 بجے دماغ خراب ہوتا ہے نا, یہ ہمارے پاس ایک ایسی قوم ہے 24 گھنٹے ان کا دماغ خراب رہتا ہے. چلا جا نکل فٹافٹ. یار حبیبی سارا تو ابھی کھل جائے گا, بعد میں کون باپ کو لے گا. ٹھیک ہے یار تمہارے واسطے. یقین کر دونوں تیری طرف سے بولے تو دوبارہ بلا لوں اس کو. صاحب تجھے اللہ کا واسطہ ہے, رک بھی جائے کر, میں جا رہا ہوں فون لے کے. ٹھیک ہے اوکے اللہ حافظ. ارے گلخانہ عید مبارک, عید گزر گیا شیر صاحب. ابے مت ملنا اس سے, گلے مت ملنا, پہلے بھی ملا تھا میں نے 3 ہفتے تجھے آغا خان میں داخل کرایا تھا. بڑے دن آغا خان رہا تھا بھائی, گل خان آئے پشتو ڈانس ہو جائے. بس بس میرا دماغ گھوم گیا, دوسری دفعہ کیا تو یہ خود گر جائے گا, خدا کی قسم نہیں بجانا. گھوم گیا دماغ, یہ اچھا ہے پشتو ڈانس, آدمی کے پاس کنوینس نہ ہو, ٹاور سے نیو کراچی ناچتے ناچتے پہنچ جائے. ابھی گلخانہ یار شرفو, شیخ صاحب کیا ہو گیا ہے؟ میرا دوست ہے 25 سال پرانا یار, اس کے لیے کچھ ٹھنڈا گرم لے کے آؤ. یہ بھی آپ کا دوست ہے؟ ہاں کہیں ڈوب کے مر جاؤ یار. گلخانہ بولو شرفو جانا, ذرا خیال رکھنا پشاور کی فلائٹ ہے. گلخانہ بولو شرفو جانا, تم ٹھنڈا پیئیں گی کہ گرم؟ یار تیرا دل نہیں توڑے گی, تم نے ٹنڈا گرم پوچھا, ایسا کرو دونوں مکس کر کے لے آؤ, ٹنڈا بھی گرم بھی. یار یہ خان صاحب ہے نا, ان کا دماغ کبھی ٹھنڈا ہوتا ہے کبھی گرم. یار چائے میں پیپسی ملا دوں؟ نہیں ایسے پیپسی باہر آ جائے گی. پھر چائے میں سیونا پلا دیتا ہوں, وہ بے ہوش ہو جائے گی. تیرا دوست ریمبو آیا اس کو ڈال دوں چائے میں؟ ابے نہیں چائے خراب ہو جائے گی, رہنے دو, ٹھنڈا گرم بولو نا خان صاحب. اوکے نہیں یار, ٹھنڈا بھی گرم بھی. گرم ٹھنڈا گرم گرم ٹھنڈا بھی گرم بھی یار.